अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास, कैसे हैं आप। आज मैं आपको इस्लामियत का लेक्चर नंबर 22 डिलीवर करने जा रही हूँ, जिसका उन्वान है हदीस नंबर 17। हदीस नंबर 17 का आज हम तर्जमा और तशरीह करेंगे। हदीस नंबर 17 है आपकी, मन हज्जल बैता फ़क़दा मनासिकहु, मन जिसने हज किया, बैता घर का, कौन से घर का, यानी बैतुल्लाह का, फ़क़दा बस पूरे किए, मनासिकहु इसके मनासिक, मनासिक कहते हैं हज की अदायगी के तरीक़े को, हज की अदायगी के तरीक़े को मनासिक हज कहते हैं। ठीक है, मनासिकहु इसके मनासिक, व सलिमा और महफूज रहे, मुस्लिमोना मुसलमान, मिन लिसानिही यानी दूसरे मुसलमान, मिन लिसानिही उसकी ज़ुबान से, व यदिही और उसके हाथ से, गुफ़िरा बख्श दिए जाएंगे, लहू उसके, मा तक़द्दमा जो गुज़र चुके हैं, मिन ज़म्बिही उसके गुनाह या पिछले जो गुनाह हैं वो बख्श दिए जाएंगे। बामुहावरा तर्जमा क्या होगा जी, जिसने बैतुल्लाह का हज और इसके मनासिक पूरे अदा किए और मुसलमान इसकी ज़ुबान और इसके हाथ से महफूज रहे तो इसके पहले गुनाह मुआफ़ कर दिए गए। ठीक है, तशरीह क्या है, इस हदीस मुबारका में हज की अहमियत और मुसलमान को अमन की अलामत ज़ाहिर किया गया है। अमन की अलामत कैसे, यानी हज करने के लिए जब मुसलमान वहाँ बैतुल्लाह में इकट्ठे होते हैं तो लाखों की तादाद में मुसलमान वहाँ पर मौजूद होते हैं और लाखों की तादाद में रश भी होता है और मुशक्क़त का काम है। हज जो है वो एक मुशक्क़त वाली इबादत है। तो ऐसे वक्त में अगर अपने आप पर, अपने गुस्से पर काबू रखा जाए तो ही इसकी जो असल जो मकसद है वो हासिल होता है। हज का असल मकसद तभी हासिल होता है। ठीक है, अगर वहाँ जाकर भी ना किसी की बात बर्दाश्त की जाए और जो है वो गुस्से पर काबू ना पाया जाए, ज़रा सा किसी का हाथ लग गया तो उसको गाली गलौज जो है ना वो शुरू कर दिया, या अगर किसी ने आपको तकलीफ़ दे दी तो उस तकलीफ़ का बदला जो है वो आप पूरा करना लाजिम समझें, चाहे वो ज़ुबान की सूरत में हो चाहे वो हाथ की सूरत में हो। तो फिर क्या होगा, इस इबादत का असल मकसद जो है वो फ़ौत हो जाएगा। ठीक है, वहाँ हज करने के लिए जब जाएं तो बर्दाश्त का मादा अपने अंदर बहुत ज़्यादा पैदा करें। क्यों, इसलिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि यानी हाजी जब हज करके आता है तो वो गुनाहों से पाक हो जाता है, वो ये तमाम काम करेंगे तो ही पाक होंगे। ठीक है, यानी बर्दाश्त का मादा अपने अंदर रखेंगे, किसी दूसरे मुसलमान को ना ही उसकी ज़ुबान से और ना ही उसके हाथ से, यानी कोई ऐसी बात भी ना कही जाए जिससे दूसरे मुसलमान की दिल आज़ारी हो, और ना ही अपने हाथ के ज़रिए से कोई ऐसी तकलीफ़ पहुंचाई जाए जिससे दूसरे मुसलमान की को तकलीफ़ पहुंचे। क्लियर, अगर मुसलमान इन बातों का ख्याल रखेंगे तो क्या होगा, तो इसके पहले गुनाह मुआफ़ कर दिए गए। क्लियर। हज के लुग़वी मानी क्या हैं, ज़ियारत का इरादा करने के हैं। और हज के इस्तिलाही मानी क्या हैं, इस्तिलाह में हज से मुराद मखसूस दिनों यानी 8 ज़ुल्हिज्जा से 12 ज़ुल्हिज्जा तक में ख़ास मनासिक अमाल के साथ खाना काबा की ज़ियारत करना है। हज अरकान इस्लाम में से 5वां रुकन है। ये हर आकिल बालिग साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है, यानी फ़र्ज़ एक बार है जिस पर क़ुव्वत है, जिसमें यानी वहाँ तक पहुँचने की इस्तिताअत मौजूद है। फ़र्ज़ एक दफ़ा है, लेकिन अगर वो बार बार करना चाहे तो वो कर सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने बैतुल्लाह का हज किया और इसके मनासिक पूरे अदा किए और मुसलमान इसकी ज़ुबान और हाथ से महफूज रहे तो वह ऐसे घर में लौटेगा, ऐसे घर लौटेगा जैसे अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो, यानी उस पर कोई गुनाह नहीं रहता, यानी गुनाहों से बिल्कुल पाक हो जाता है। मनासिक हज, अय्यामुल हज यानी मुकर्ररा अय्याम कौन से, जो पीछे बयान किए गए 8 ज़ुल्हिज्जा से लेके 12 ज़ुल्हिज्जा तक में मखसूस अमाल और इबादात मनासिक हज कहलाते हैं। मसलन एहराम का बांधना, एहराम वो ख़ास लिबास है जो पहन के हाजी हज करते हैं। तलबिया का पुकारना, तलबिया क्या, जब तवाफ़ करते हैं, तवाफ़ करते हुए जो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के अल्फाज जो है वो पुकारे जाते हैं, यानी पूरी जो तस्बीह की जाती है, इसको तलबिया कहते हैं। तवाफ़ करना यानी खाना काबा के गिर्द चक्कर लगाना, हजर अस्वद का बोसा लेना, ठीक है, या इस्तलाम करना, यानी सिर्फ बोसा ले लेना, अगर मौका मिले तो बोसा अगर मौका ना मिले तो दूर से इस्तलाम करना, यानी इशारा करना। ठीक है, वो भी किया जा सकता है, किसी दूसरे को तकलीफ़ दे के बोसा लेने की ज़रूरत नहीं है। मुकाम इब्राहीम पर 2 नफल अदा करना, ठीक है, सही करना, सही हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की जो सुन्नत है, जो तरीक़ा है उनका
اس کے مطابق صفا و مروہ پہاڑ پر جو ہے وہ 7 چکر لگانا، اس کو صحیح کرنا کہتے ہیں۔ عرفات کا قیام، میدان عرفات میں جا کے قیام کرنا ہوتا ہے، یہ حج کا اصول ہے، بلکہ یہی حج ہے، ٹھیک ہے۔ رمیہ جمرات یعنی شیطان کو کنکریاں مارنا، قربانی کرنا اور حلق کروانا یعنی بال جو ہے وہ مردوں کے لیے اپنے سارے بال اتروا لینا اور عورتوں کے لیے اپنی ایک انگلی پر بال لپیٹ کر، یعنی جتنے بال ایک انگلی پر آ جائیں وہ لپیٹ کے پھر پیچھے سے بال کاٹنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تمام مناسک حج ہیں۔ اس کے بعد حج کی فرضیت و اہمیت۔ حج 9 ہجری کو فرض ہوا، یعنی ہجرت کے 9ویں سال فرض ہوا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، لوگوں پر یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ جو اس گھر تک پہنچنے کی طاقت رکھتا ہو وہ اس کے گھر کا حج کرے۔ اور یہ کہاں پر بیان کیا گیا ہے؟ سورہ آل عمران میں، آل عمران کی آیت نمبر 97 پہ۔ دوسری جو ہے وہ آیت کا ترجمہ یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے، اور وہ لوگ اس قدیم گھر بیت اللہ کا طواف کریں۔ قدیم گھر کیوں کہا گیا؟ کیونکہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں، اعتکاف کرنے والوں، طواف کون کرتے ہیں یعنی خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانے والوں کو، اعتکاف کرنے والوں کو۔ اعتکاف کیا ہوتا ہے؟ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں سب سے کٹ کے الگ ہو جانے والوں کو اعتکاف کرنے والے کہتے ہیں۔ اور رکوع و سجود، نماز میں رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک کریں، ٹھیک ہے۔ اور یہ کہاں بیان کیا گیا ہے؟ البقرہ کی آیت نمبر 125 میں۔ جی، اب حج کے 3 فرائض ہیں۔ فرض وہ ہے جس کے چھوٹنے سے حج جو ہے وہ مکمل نہیں ہوتا، یعنی کسی بھی کام کے فرائض کیا ہوتے ہیں کہ ان میں سے اگر ایک بھی فرض چھوٹ جائے تو وہ اس کی تکمیل نہیں ہوتی، اس کام کی تکمیل نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ جیسے غسل کے 3 فرائض ہیں، اگر اس میں سے ایک بھی فرض چھوٹ گیا تو آپ کی جو ہے نا وہ غسل نہیں ہوگا۔ وضو کے 4 فرائض ہیں، ایک فرائض بھی کوتاہی سے ادا ہوا تو آپ کا وضو نہیں ہوگا۔ اسی طرح حج کے 3 فرائض ہیں، احرام باندھنا اور نیت کرنا، کلیئر۔ سب سے پہلا فرض کیا ہے؟ احرام باندھنا اور نیت کرنا۔ نمبر 2 ہے وقوف عرفات، یعنی میدان عرفات میں قیام کرنا، کلیئر۔ اور اس کے بعد ہے طواف زیارت۔ طواف زیارت یعنی یہ جو اوپر سارے کام بیان کیے گئے، یہ کام کرنے کے بعد آخر میں طواف زیارت کرنا ہوتا ہے۔ اگر یہ 3 کاموں میں سے ایک کام بھی چھوٹ جائے تو آپ کا حج جو ہے وہ نامکمل ہے، کلیئر۔ آپ کے حج کی ادائیگی نہیں ہوئی، یہ تینوں کام کرنے لازم ہیں۔ ارشادات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کوئی اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں حج کرے اور دوران حج فسق و فجور سے باز رہے، فسق و فجور یعنی لڑائی جھگڑوں کے کاموں باتوں سے باز رہے، وہ گناہوں سے اس طرح پاک و صاف ہو کر لوٹتا ہے گویا ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ نمبر 2، مقبول حج کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں، کلیئر۔ مقبول حج یعنی حج تو بہت سے لوگ کرنے جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں جو ہے وہ مسلمان حج کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ اب ہمیں تو نہیں معلوم کہ ان تمام افراد میں سے کس کا حج مقبول ہے اور کون صرف اور صرف دکھاوا کرنے کے لیے حج کر کے گیا ہے۔ تو اگر آپ کو موقع ملے، اللہ کرے کہ آپ ہم سب کو موقع ملے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اے اللہ میرا حج مقبول فرما، کلیئر۔ ابھی سے دعا کیا کریں کہ ہمیں مقبول حج کی جو ہے نا وہ موقع نصیب فرمانا۔ مقبول حج کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں۔ نمبر 3، حج اور عمرہ کرنے والے اللہ کے مہمان ہیں، اگر اس سے دعا کریں تو وہ قبول کرے گا، اور اگر اس سے بخشش مانگیں تو انہیں بخش دے گا۔ یعنی حج اور عمرہ کرنے کے دوران جو بھی دعا مانگی جاتی ہے بفضل تعالی وہ ضرور پوری ہوتی ہے۔ جس شخص کو کسی ظالم حکمران نے یا واقعی ضرورت نے نہ روک رکھا ہو، اس کے باوجود وہ حج نہ کرے تو چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر، یعنی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں، بہت سے مسلمان ایسے ہیں جن کے پاس دولت کی فراوانی ہے لیکن اس کے باوجود وہ حج کرنے نہیں جاتے، تو ایسے مسلمانوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر، مسلمانوں پر لازم ہے کہ جب اس کو استطاعت حاصل ہو جائے، یعنی مالی طور پر استطاعت حاصل ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ حج کا ارادہ کر لے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، حج کا سامان تیار رکھو، یہ بھی ایک جہاد ہے۔ یعنی سامان تیار رکھنے سے کیا مراد ہے؟ یعنی تیاری کر کے رکھیں، پہلے سے تیاری کر کے رکھیں، سوچ کے رکھیں کہ اپنا مائنڈ جو ہے وہ بنا کے رکھیں کہ میں نے حج جو ہے وہ کرنا ہے، جب بھی موقع ملے فوراً حج کر لیں۔ حاصل کلام کیا ہے؟ حج کے موقع پر مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کا عظیم الشان اجتماع ہوتا ہے، اجتماع ہوتے ہیں نہیں، مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں،
اس موقع پر صبر و تحمل، عفو و درگزر اور ایثار سے کام لیا جائے تاکہ کسی مسلمان بھائی کی زبان سے دل آزاری نہ کی جائے اور نہ ہاتھ سے اسے کوئی تکلیف پہنچائی جائے، ٹھیک ہے، نہ زبان سے اور نہ ہی ہاتھ سے۔ حج کے عظیم اجتماع سے اسلام کا رعب و دبدبہ اور عظمت اسلام دوسرے غیر مذاہب پر واضح ہوتی ہے۔ غیر مسلموں کو معلوم ہو جاتا ہے کہ مسلمان امن کے علمبردار ہیں، وہ کسی صورت میں دہشت گرد نہیں ہو سکتے۔ یہی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ کلیئر؟ آج کا آپ کا لیکچر جو ہے وہ مکمل ہو رہا ہے۔ یہ حدیث نمبر 17 آپ نے اچھے یاد کرنی ہے، اور اس کو جو ہے وہ اس کے اندر جو موجود احادیث اور آیات ہیں وہ ان کو اچھے سے یاد کرنا ہے۔ اوکے، ٹیک کیئر۔